अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन किराम, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान की जानब से आज एक कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया है और उस कॉन्फ्रेंस को रोकने की भी भरपूर कोशिश की गई। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान के जो रहनुमा हैं, उमर अयूब खान, सलमान कमराजा, साहबजादा हामिद रज़ा, महमूद खान अचकज़ई, पीर नूरुल हक कादरी, मुस्तफ़ा नवाज खोखर, इन सब ने आज बड़ी सख्त बातें की हैं और ये बताया है कि हमारी ये तहरीक आगे किस तरीके से चलेगी। और यह भी बताया गया है कि अगर हमारी तरतीब ठीक हुई तो 2 महीने भी ये हुकूमत नहीं चल सकती। किस किस ने क्या क्या बात की है वो सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। सलमान कमराजा ने ओवरसीज कॉन्फ्रेंस जो पाकिस्तान के अंदर हुई थी उसके हवाले से भी अहम तरीन गुफ्तगू की है, वो भी आपके सामने रखता हूं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक नौजवान रहनुमा सद्दाम खान तरीन, उनको अगवा किया गया है, उस हवाले से खबरें हैं, वो भी आपको बताता हूं। और पंजाब के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, इन दोनों की एक मीटिंग जारी है, उसका क्या नतीजा निकलेगा उसके ऊपर भी बात करते हैं। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे उन तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया। नाज़रीन किराम, आज जो कॉन्फ्रेंस हुई है, इस कॉन्फ्रेंस का नाम था इस्तेकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस और यह करवाई गई है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान की जानब से। एक्चुअली आज एक अहम तरीन इवेंट था, वो इवेंट था मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन का। उनके नए चेयरमैन का आज इंतखाब होना था और अलामा राजा नासिर अब्बास दोबारा चेयरमैन मुंतखब हुए हैं और तकरीबन 80% वोट उनको आज पड़े हैं। इमरान खान के बड़े ज़बरदस्त किस्म के इत्तेहादी हैं और एक मरतबा फिर वो अपनी जमात के सरबरा यानी कि चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। अब इन्होंने एक कॉन्फ्रेंस करवाई, इस्तेकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस। उसके अंदर सबको बुलाया, जो अपोजिशन जमातें थी वो सारी की सारी आई, जो मोस्टली जिन्होंने इनको ज्वाइन किया, और उन सब ने बातें की हैं। अब जो बातें की हैं वो मैं आपके सामने रखने लगा हूं, इससे आपको अंदाजा होगा कि आने वाले वक्त में ये तहरीक किस मोमेंटम के साथ चलेगी। उमर अयूब खान ने एक बड़ा इंकशाफ किया। उन्होंने कहा कि जिन्नात ने रात के अंधेरे में अलामा राजा नासिर अब्बास पर दबाव डाला और यह कहा कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान की क़यादत को इस कॉन्फ्रेंस के लिए आपने नहीं बुलाना। उन्होंने कहा जी मुझे इस बात का इल्म है कि उनको रोका गया, लेकिन फिर भी उन्होंने बुलाया। मजीद उन्होंने एक बड़ा इंकशाफ किया। कहते हैं कि फॉर्म 47 के एक MPA ने एक पुलिस एहलकार को धमकी दी कि एक फॉर्म 47 का MPA था, उसने एक पुलिस एहलकार को यह कहा कि मैं तुम्हारी ट्रांसफर करवा दूंगा। तो आगे से पुलिस एहलकार ने यह जवाब दिया कि जाओ जाकर अपना काम करो, मैं तुम्हें डी नोटिफाई करवा दूंगा। अंदाजा लगाएं, एक पुलिस वाला एक MPA को कह रहा है कि मैं तुम्हें डी नोटिफाई करवा दूंगा। उमर अयूब खान ने कहा कि यह इनकी कुल औकात है और यह इनकी हैसियत है। इसके अलावा मजीद उन्होंने कहा कि आज हमें तहैया करना होगा कि अगर पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है तो हमें उस रास्ते पर चलना होगा जिस रास्ते पर हम सब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से मुत्तहद होकर चल रहे हैं, यानी कि एहतजाज का रास्ता, मुज़ाहमत का रास्ता। साहबजादा हामिद रज़ा ने आज बड़ी सख्त बातें की। उन्होंने कहा कि मेरी जब इमरान खान से आखिरी मुलाकात हुई अडयाला जेल के अंदर, तो इमरान खान ने मुझे वाज़ेह तौर पर यह कहा कि जाकर मेरी कौम को यह पैगाम दे देना कि मैं किसी भी सूरत झुकूंगा नहीं, किसी किस्म की कोई डील नहीं करूंगा, चाहे मुझे ये तख्तादार के ऊपर लटका दे, यानी कि मुझे फांसी चढ़ा दे, जो मर्जी कर ले, लेकिन अपने नजरियात से किसी भी सूरत में पीछे नहीं हटूंगा, मैं किसी किस्म की कोई डील नहीं करूंगा। इसके बाद साहबजादा हामिद रज़ा ने कहा कि जिस जज की, जिस जर्नैल की, जिस ब्यूरोक्रेट की या सियासतदान की जायदाद पाकिस्तान के अंदर नहीं है, वो हमें पाकिस्तानी होने का भाषण ना दे। उन्होंने कहा कि कल को कोई मसला हुआ तो इन लोगों ने मुल्क छोड़कर भाग जाना है, लेकिन हमने यहां पर रहना है और हमने ही बर्दाश्त करना है। मजीद उन्होंने कहा कि यह जरा सख्त बात की उन्होंने कहा कि गोरों के कुत्ते नहलाकर मरात और जागीरें लेने वाले आज हमें जाग पंजाबी जाग बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम जाग पंजाबी जाग वाले नहीं बल्कि जाग पाकिस्तान जाग वाले हैं। उन्होंने कहा कि हम सुबायत के ऊपर यकीन नहीं रखते। और आखिर में उन्होंने कहा कि मैं जो भी बात कर रहा हूं वो तहकीक के साथ कर रहा हूं, ना कि फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड कर रहा हूं। ये उन्होंने बात की है कि जितनी भी बातें मैंने की हैं सारी की सारी मैंने तहकीक के साथ की हैं। महमूद खान अचकज़ई ने बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि 16 महीनों से एक ऐसी हुकूमत है जिसकी आवाम में कोई हैसियत नहीं है और वो कायम है, और ये हमारी गलती है कि वो हुकूमत कायम है। उन्होंने कहा
ہماری ترتیب ٹھیک نہیں ہے، اگر ہم خود کو درست کر لیں تو یہ حکومت 2 ماہ بھی نہیں چل سکتی۔ یہ بات محمود خان اچکزئی نے کی ہے۔ پیر نور الحق قادری نے بھی بات کی، انہوں نے کہا کہ آج کل ایک نئی بحث شروع ہو گئی ہے کہ ریاست مدینہ ہے یا پھر ریاست طیبہ، کہ صحیح اصطلاح کیا ہے، ریاست مدینہ کہنا چاہیے یا ریاست طیبہ کہنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ 1400 سالہ تاریخ میں سیرت نبی کو دیکھ لیں یا جتنی بھی مکاتب فکر کی کتابیں ہیں ان کو دیکھ لیں، سب نے مدینہ کا لفظ ہی استعمال کیا ہے۔ انہوں نے مثالیں دی، مساک مدینہ، مواقات مدینہ، وسیقہ مدینہ اور ریاست مدینہ۔ انہوں نے کہا کہ یہ سارے کے سارے لفظ آپ کو کتابوں کے اندر ملیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یثرب کے الفاظ منافقین کو مخاطب کرتے ہوئے کہے تھے۔ مزید انہوں نے ایک اور بات کی، کہتے ہیں کہ حالات بہت خراب ہیں، میرے اندر اتنی ہمت نہیں کہ وقت کے یزید کو یزید کہہ سکوں، لیکن سٹیج کے اوپر بیٹھے ہوئے سب لوگ حسینی ہیں۔ یہ انہوں نے بات کی۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے بھی بات کی، انہوں نے کہا کہ آج پاکستان میں جتنا عدم استحکام ہے اس کی صرف ایک ہی وجہ ہے، اور وجہ ہے آئین کے اوپر عمل نہ ہونا۔ مزید انہوں نے کہا کہ 60% پاکستان کے اندر مغرب کے بعد لوگ سڑکوں کے اوپر نہیں نکل سکتے۔ انہوں نے کوئٹہ کا حوالہ دیا، بلوچستان کا حوالہ دیا، خیبر پختونخوا کے جنوبی اضلاع کا حوالہ دیا کہ وہاں پر ریاست کی جو رٹ ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے۔ مزید انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے اس ملک میں استحکام لے کر آنا ہے تو اس کا ایک ہی حل ہے، اور وہ یہ ہے کہ بند کمروں میں کیے گئے فیصلے بند کرنا ہوں گے اور عوام کا حق کی حکمرانی تسلیم کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ سلمان کمراجہ نے انتہائی اہم باتیں کی۔ انہوں نے کہا کہ ہم خون کے آنسو روتے ہیں لیکن ہم بے بس نہیں ہیں، ہم ایک بڑی طاقت ہیں، عوام بیر بکریاں نہیں ہیں، ہماری آواز کو سننا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس ملک میں ظلم کو ختم کرنا ہوگا۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان اس کے لیے قیام میں آئی ہے، پاکستان میں آئین کو بحال کیا جائے۔ مزید کہا کہ اس ملک میں آئین پر حملہ ہوا ہے، اس ملک کی عوام کی منشا پر حملہ ہوا ہے، اس ملک میں انتخابات کو لوٹا گیا ہے، اس ملک میں عوام کی آواز کو، عوام کی رائے کو دبایا گیا ہے۔ یہ باتیں کی ہیں سلمان کمراجہ نے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم سب آج پھر کوفہ کے مسافر ہیں، ہم قافلہ حق ہیں، یہ آپ کی روایت ہے، یہ ہماری روایت ہے، حق کا ساتھ دینا، حق کے لیے نکلنا اور جد و جہد کرنا، حق کے لیے ہر سختی برداشت کرنا۔ انہوں نے کہا کہ حق کی خاطر ہم پہلے بھی نکلے تھے اور آئندہ بھی نکلیں گے، ہم راہ حق کے مسافر ہیں اور ہم یزیدیت کو للکار رہے ہیں۔ یہ ساری کی ساری باتیں سلمان کمراجہ نے کی، اور آخر میں انہوں نے کہا کہ ہم مکالمے کی دعوت دیتے ہیں کہ آؤ ہمارے ساتھ مکالمہ کرو، ہم تیار ہیں، ورنہ ہم اپنے مقدر کے لیے بھی تیار ہیں، جد و جہد کریں گے، جو ہوگا وہ دیکھی جائے گی۔ یہ ساری کی ساری باتیں سلمان کمراجہ نے کی ہیں۔ سلمان کمراجہ سے ایک ٹی وی شو پر سوال بھی ہوا اوورسیز کانفرنس کے حوالے سے جو اسلام آباد کے اندر ہوئی تھی، تو سلمان کمراجہ نے کہا کہ اوورسیز کانفرنس ایک بچکانہ قسم کی کاوش تھی۔ انہوں نے کہا کہ آپ 800 بندے خود بلا کر جہازوں میں لا کر ایک کمرے میں بٹھا دیں اور کہیں کہ یہ اوورسیز پاکستانی ہیں تو یہ خود فریبی ہے۔ انہوں نے کہا کہ باہر کے کروڑوں لوگ جو پاکستانی ہیں ان کا فیصلہ واضح ہے، وہ ملک کے حوالے سے جو سوچ رکھتے ہیں وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ایک اہم ترین خبر ہے بلوچستان سے، پاکستان تحریک انصاف کے نوجوان رہنما صدام خان ترین کو اغوا کیا گیا۔ جنید اکبر نے اس حوالے سے ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ صدام خان ترین کو آج صبح ان کے گھر سے اغوا کر لیا گیا، انہیں جھکانے کے لیے یہ اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں، مگر ایسے ہتھ کنڈوں سے ہمارے حوصلے پست نہیں ہوں گے، ہم مزید ابھر کر سامنے آئیں گے۔ اس ملک کے اندر آئین اور قانون مکمل طور پر لاپتہ کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیسا خوف ہے جو انہیں ہر وقت آمریت کو بے نقاب کرنے والے ہتھ کنڈوں پر آمادہ کرتا ہے، یہ انہوں نے بات کی ہے۔ اس کے علاوہ جو صوبائی صدر بلوچستان کے داؤد شاہ کاکڑ، انہوں نے کہا کہ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ صدام خان ترین کو فوراً رہا کیا جائے، اگر صدام خان ترین کو کچھ بھی ہوا تو لیویز فورسز ہرنائی ذمہ دار ہوں گی۔ اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر ڈان نیوز کا ایک کارٹون لگایا ہے، ایک پینٹنگ لگائی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک کاغذ کے اوپر کورٹ آرڈر ہے اور پیچھے سے جو اڈیالہ جیل کی اتھارٹی ہے وہ کورٹ آرڈر کے ساتھ کیا کر رہی ہے، یہ آپ کے سامنے ہے کہ چاہے چیف جسٹس بیرسٹر سلمان صفدر کو کہیں یا اسلام آباد ہائی کورٹ کا لارجر بینچ عمران خان کی فیملی کو اور عمران خان کے وکلا کو کہے کہ جا کر عمران خان کے ساتھ ملاقات کر لیں اڈیالہ جیل میں، تو ان کے کورٹ آرڈر کے ساتھ یہ کیا جاتا ہے۔ یہ تصویر کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آخر میں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی ماشاءاللہ مل کر بیٹھ گئے ہیں پنجاب کے اندر، ان کی میٹنگ آپس میں جاری ہے۔ جو آصف علی زرداری صاحب ہیں انہوں نے پاس کر دیا ہوا ہے، دستخط کر دیے ہوئے نہروں کے لیے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں
وہ بڑی بڑھ کے شرکیں لگا رہے ہیں کہ ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی پاور شیئرنگ فارمولا یہاں پر طے ہوگا اور اس کے بعد سب ہنسی خوشی رہیں گے. دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا. ابھی تک لیے اتنا ہی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. مجھے اس دعا کے ساتھ اجازت دیں کہ اللہ تعالی ہمارے ملک پر اپنا خاص فضل اور کرم فرمائے. پاکستان زندہ باد. پاکستان کے کروڑوں عوام پائندہ باد.